आप देख रहे हैं वतन समाचार। 17 अक्टूबर का दिन पूरी दुनिया में सर सैयद के नाम से जाना माना और पहचाना जाता है। सर सैयद के आशिक पूरी दुनिया में मौजूद हैं। एक अंदाजे के मुताबिक दुनिया भर के 200 से जायद मकामात पर और उसके अलावा हिंदुस्तान के 1000 से ज्यादा जगहों पर इस प्रोग्राम का आयोजन किया जाता है। आप सोच सकते हैं कि इस प्रोग्राम में कितनी बड़ी रकम खर्च होती होगी और इस पूरे प्रोग्राम का साल भर इंतजार किया जाता है, जहां पर ये नगमे, ये तराने गाए जाते हैं कि ये मेरा चमन है, मेरा चमन, मैं अपने चमन का बुलबुल हूं। और उसके बाद ये कहा जाता है कि जर्रात का बोसा लेने को 100 बार झुका आकाश, यहां खुद आंख से हमने देखी है बातिल की शिकस्ते फाश। यहां ये अपने आप में एक बहुत बड़ा मैसेज है। लेकिन जहां सर सैयद के चाहने वालों पर यह आरोप लगता है कि वो 2 रोटी और 2 बोटी के लिए पूरे साल इस प्रोग्राम का इंतजार करते हैं, इंतहाई शानदार शेरवानियों में मलबूस सर सैयद के सपूत आते हैं और 2-2.5 घंटा सर सैयद को याद करके फिर गायब हो जाते हैं। लेकिन हिंदुस्तान ही नहीं, दुनिया में भी ऐसे लोग मौजूद हैं जो सर सैयद के आशिक हैं और सर सैयद के नाम पर कंक्रीट काम करते हैं। जहां सर सैयद के चमन से वो लोग फैज़याब होते हैं जिन्होंने सर सैयद पे कुफ्र के फतवे लगाए थे, आज उन्हीं की औलादें सर सैयद की मस्जिदों में या सर सैयद के इस कैंपस की मस्जिदों में इमाम हैं। आज उन्हीं की औलादें जिन्होंने कुफ्र के फतवे लगाए थे, आज उन्हीं की औलादें, उनमें से बहुत सारे लोग सर सैयद के इस चमन से तालीम हासिल कर रहे हैं। उलमा पर यह आरोप लगा कि सर सैयद के बारे में उलमा ने कहा कि सर सैयद कुफ्र करता है, तो सैयद की तरफ से यह जवाब आया कि सैयद काम करता है। इलाहाबाद चैप्टर ने कुछ ऐसा तारीखी, जिसका बदला हुआ नाम प्रयागराज है, कुछ ऐसा तारीखी काम किया जो हमेशा के लिए तारीख में अजर और अमर हो जाएगा। लेकिन कहते हैं सर सैयद के 2 सेंटेंस है, सर सैयद के 2 अलग अलग कौल हैं कि बेअमली मुफलिसी की माँ है। इस कौम में इल्म व हुनर नहीं रहता, वहां मुफलिसी आती है, और जब मुफलिसी आती है तो हजारों जुर्मों के सरजद होने का बाइस होती है। आप सोच सकते हैं कि अगर आपके पास इल्म नहीं है तो आप क्रिमिनल बन सकते हैं, ये सर सैयद का कहना है। आपके अंदर से क्राइम जन्म लेंगे। उन्होंने ये भी कहा कि सबसे बड़ा ऐब खुद गर्जी है, यानी आप पैदा हुए, खुद को आपने पाला पोसा और दुनिया से चले गए। आपकी जात से लोगों को फायदा नहीं पहुंचा, आपकी जात लोगों के लिए फ्रूटफुल नहीं बनी, आपकी जात से लोगों को कोई फैज नहीं पहुंचा, कोई फैज जारी नहीं हुआ जो कल परले के आने तक आपके लिए नजात का जरिया बन सके। सर सैयद कहते हैं कि सबसे बड़ा ऐब हम में खुदगर्जी का है और यही मुकद्दम सबब कौमी जिल्लत और नामुहज्जब होने का है। आप सोच सकते हैं सर सैयद ने जो बात सालों पहले कही थी, कई दशक पहले कही थी, वो बात आज 100% इस उम्मत पर साबित आ रही है और बिल्कुल चस्पा हो रही है कि यही मुकद्दम सबब, यानी खुदगर्जी, सेल्फिश होना, यही जो सबब है, यही कौमी जिल्लत का सबब है और नामुहज्जब होने का सबब है। हम में से हर एक को जरूर चाहिए कि रिफाहे आम का जोश दिल में पैदा करें। हम में से हर एक को जरूर रिफाहे आम का जो जोश, यानी क्या, चैरिटी का, लोगों के लिए काम आने का, लोगों के लिए काम करने का, लोगों के लिए खुद को डेडिकेट करने का जोश दिल में पैदा करें और यकीन जाने की खुदगर्जी से तमाम कौम की और उसके साथ अपनी भी बर्बादी होगी। अगर आप सेल्फिश होंगे तो आपका कौम, आपका समाज, आपका मुआशरा तो बर्बाद होगा ही होगा, आप भी बर्बाद हो जाएंगे। इसका जो तवक्कुल के आला मकाम पर हो, तवक्कुल के आला मकाम पर आप सोच सकते हैं सर सैयद के फर्जंद थे जस्टिस साहब, आनंद भवन इलाहाबाद, उस वक्त का इलाहाबाद और अब का प्रयागराज, आनंद भवन बेच करके उन्होंने अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी को दिया था। सर सैयद के ऐसे आशिक मौजूद थे कि जब ये कहा जा रहा था कि पैसा आप तुर्की भेज दो ताकि वहां पे खिलाफत को बचाया जा सके, 30 लाख रुपए के अंदाजे के मुताबिक इलियास आज़मी ने अपनी किताब मुसलमानों की सियासत, जख्म और इलाज में लिखा है कि 30 लाख रुपया जमा हुआ था और कहा यह गया कि इसको तुर्की भेज दो, खिलाफत बचाया जा सके। इसके पीछे उन्होंने ये इल्जाम लगाया कि साजिश ये थी कि ये मुस्लिम यूनिवर्सिटी बन ना पाए। लेकिन सर सैयद के चाहने वाले, सर सैयद पर लाख ताना देने वालों के तानों के बावजूद उन्होंने 30 लाख रुपया जमा किया, दिया, यूनिवर्सिटी बनी, उसको यूनिवर्सिटी का दर्जा मिला।
تو آپ سوچ سکتے ہیں سر سید کا یہ مشن، سر سید کے عاشق خود غرض نہیں تھے، لیکن آج بھی سر سید کے ایسے عاشق موجود ہیں جو خود غرض نہیں ہیں، جس کا نظارہ پریاگراج، اس کا بدلا ہوا نام جو پہلے الہ آباد تھا، وہاں پر دیکھنے کو ملا۔ ایک انسان کھڑا ہوا اس پورے پروگرام میں جس نے سر سید کے نام پر اسکول بنانے کے لیے، شاہد کمال عرف ببلو نے کہا کہ میرے والد نے، میرے والدین نے جائیداد چھوڑی ہے، میں لگ بھگ 1 کروڑ سے اوپر کی جائیداد شاہد ببلو نے سر سید کے نام، سر سید اکیڈمی کے نام یا سر سید ایسوسی ایشن کے نام، جس کے پریزیڈنٹ سہیل صاحب ہیں، جنہوں نے خود اس اسکول کے لیے 5 لاکھ روپے ڈونیٹ کیا، جس کے جنرل سیکرٹری سید ابرار عرف چیکو ہیں، اور اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر انتخاب انتہائی بہترین اور نفیس آدمی اس کے ٹریزرار ہیں، اس کے وائس پریزیڈنٹ ڈاکٹر بلال، اس کے جوائنٹ سیکرٹری ڈاکٹر محمد احمد ہاشمی، یہ پوری ٹیم ہے، یہ انٹائر ایک قبیلہ اور ایک کنبہ ہے۔ وہاں پر شاہد کمال ببلو نے 101 کروڑ روپے سے اوپر کی زمین ہارٹ آف دا سٹی گفٹ کی اور کہا کہ آپ لوگ سر سید کے نام پر بنائیے۔ اس پورے پروگرام میں جو چیف گیسٹ موجود تھے، وہ چیف گیسٹ کے طور پر تگمانشو دھلیا، انہوں نے بھی اپنا کمٹمنٹ کیا، کہا کہ وہ اس پورے پروگرام کے ساتھ ہیں، اس مشن کے ساتھ ہیں۔ اس کے علاوہ سلیم اقبال شیروانی جو پورو کیندری منتری ہیں، سواستھ منتری بھارت سرکار، وہ بھی اس پروگرام میں موجود تھے۔ انہوں نے بھی کہا کہ جو بھی بن پڑے گا ان سے وہ ضرور اس پروگرام اور اس اسکول کے لیے کریں گے۔ اس پروگرام میں تگمانشو دھلیا، سلیم اقبال شیروانی کے علاوہ ADRM ایم وارث بھی موجود تھے، اور مسٹر ایم آصف حبیب جو ہیپسنس فاؤنڈیشن کے فاؤنڈر ہیں، انہوں نے بھی کہا کہ سر سید کے نام پر اگر آپ اسکول بناتے ہیں تو اس تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت کا سینٹر بنائیے۔ اس پورے پروگرام کی خاص بات یہ رہی کہ یہاں سے ایک کنکریٹ پلان نکل کے سامنے آیا جس سے آنے والی نسلوں کو فائدہ ہوگا۔ سر سید کے نام پر سر سید کو تو اس کا ثواب ملے گا ہی ملے گا کل قیامت تک، کیونکہ اب دنیا متاع الغرور، یہ دنیا دھوکے کا سامان ہے۔ قرآن بار بار کہہ رہا ہے کہ تمہارے لیے تمہارا مال اور تمہاری اولاد فتنہ یعنی آزمائش ہیں، لیکن شاہد کمال ببلو اور یہاں پر جتنے بھی لوگ موجود تھے ان میں سے بیشتر لوگوں کی طرف سے یہ بات آئی کہ وہ سب کے سب اس اسکول کے لیے ڈیڈیکیٹ ہوں گے، اس اسکول کے لیے کام کریں گے، کیونکہ ان کو اس بات کا احساس ہے کہ دنیا متاع الغرور ہے۔ آج جو وہ کل کر کے چلے جائیں گے، کل پرلے تک ان کے لیے وہ چیز کام آئے گی، صدقہ جاریہ ہوگا۔ اذا مات ابن آدم انقطع عنہ عمله الا بثلاث، جب ابن آدم کی موت ہو جاتی ہے تو سارے کے سارے اعمال کا ثواب اس سے ہٹا دیا جاتا ہے سوائے 3 چیزوں کے۔ ان میں سے ایک چیز ہے صدقۃ جاریہ، ایک ایسا صدقہ جاریہ جس سے لوگ فائدہ اٹھائیں۔ یہ اسکول، یہ کالج، یہ پانی کے ہینڈ پمپ لگا دینا، بورنگ لگوا دینا، کوئی اور ایسا پھل لگا دینا، درخت لگا دینا، کوئی اور ایسا خیر کا کام کر دینا جس سے فیض جاری ہو۔ سر سید نے ایک پودا لگایا جس کا فیض صبح قیامت تک جاری رہے گا۔ اس کے بارے میں کہا یہ جاتا ہے کہ ذرات کا بوسہ لینے کو 100 بار جھکا آکاش یہاں، خود آنکھ سے ہم نے دیکھی ہے باطل کی شکست فاش یہاں۔ اس موقع پر اور کیا کچھ ہوا، بچوں کو نوازا گیا، کئی طرح کے کمپٹیشن، چاہے وہ کوئز کمپٹیشنز ہوں، چاہے وہ اسپیچ کمپٹیشن اور ڈیفرنٹ کمپٹیشن کے آرگنائز کیے گئے تھے۔ اس موقع میں بچوں کو انعامات سے نوازا گیا۔ ہاکی ٹورنامنٹ میں جن لوگوں نے بہترین پردرشن کیا تھا ان کو بھی انعامات سے نوازا گیا، اور اس کے ساتھ ہی تمام لوگوں کے شکریہ کے ساتھ اس پروگرام کا اختتام کر دیا گیا۔ لیکن تاریخی اور اہم بات یہ رہی کہ اس پروگرام میں کنکریٹ چیز نکل کر کے سامنے آئی کہ سر سید کے نام پر سر سید کے چاہنے والوں نے اسکول بنانے کا فیصلہ کیا ہے، اور اس میں یہ سید ابرار عرف چیکو کی طرف سے یہ اعلان کیا گیا کہ اگر ضرورت پڑے گی تو وہ سب کے سامنے ہاتھ پھیلائیں گے۔ جیسے سر سید کے ہاتھ میں تھوکا گیا تو انہوں نے اس کو بھی نذرانہ سمجھ کر کے اس کو قبول کر لیا، اسی طرح اگر آپ لوگ ہمارے ماتھے پر تھوکیں گے، ہمارے منہ پر تھوکیں گے، ہم اس کو قبول کریں گے۔ لیکن ایک جنون ہے، ایک جذبہ ہے، ایک جد و جہد کرنے کا ایک ولولہ ہے، اور اس ولولے کا نتیجہ یہ اسکول ہوگا جو کل قیامت تک جس کا فیض دنیا کو پہنچے گا، چاہے وہ بچے ہوں یا بچیاں ہوں۔ اس موقع پر سر سید کے فرزند کا بھی ذکر کیا گیا جو جسٹس تھے، کہا یہ گیا کہ جس طرح سے انہوں نے آنند بھون بیچ کر کے اپنا اور اس کو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کو دے دیا، تو اسی طرح سے آج ضرورت اس بات کی اپنے گھر تو نہ بیچیں، دوار تو نہ بیچیں، لیکن جو کچھ ہے اس میں سے کچھ نہ کچھ پیسہ، کچھ نہ کچھ چیز اپنی حیثیت، اپنی طاقت کے مطابق نکالیں اور اس کو مفاد عامہ میں جاری کریں، تاکہ دنیا، کیونکہ دنیا اسی کو یاد کرتی ہے جو اکرام، جو اطعام، جو انفاق پر یقین رکھتا ہے۔ آپ لوگوں کی عزت کریں، آپ لوگوں کو کھلائیں، ان کا اطعام
اور ان پر خرچ کریں. انفاق تبھی آپ جانے جائیں گے. اور سر سید نے اسی لیے کہا تھا کہ خود غرضی جو ہے وہ انتہائی بدترین چیز ہے اور یہ قومی ذلت کا سبب بن سکتی ہے. سر سید کی یہ پیشین گوئی آج 100% ثابت ہو رہی ہے. اس ویڈیو کے بارے میں آپ کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے دیں اور ساتھ ہی بنے رہیں وطن سماچار کے ساتھ.